أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي زدني علما السلام علیکم اسٹوڈینٹس میں جماعت سوم سے مضمون اردو کی آپ کی ٹیچر دن منگل تاریخ 15 ستمبر 2020 لیکچر نمبر 28 گرامر مضمون علامہ اقبال ڈائری نوٹ کر لیں ورک بک صفحہ نمبر 53 مضمون علامہ اقبال جی تو بچوں ورک بک صفحہ نمبر 53 کھول لیں اور اپنی پینسلیں تراش لیں مضمون ڈاکٹر علامہ محمد اقبال علامہ اقبال کو ڈاکٹر اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ نے پی ایچ ڈی کی تھی اور پی ایچ ڈی کرنے والے انسان کے ساتھ کے نام کے ساتھ ڈاکٹر لگاتے ہیں ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ ہمارے قومی شاعر ہیں فاطمہ آپ رحمۃ اللہ سیالکوٹ میں 9 نومبر 1877 کو عیسوی کو ظاہر کرتا ہے کو پیدا ہوئے ختمہ آپ رحمۃ اللہ نے ابتدائی تعلیم سیالکوٹ سے ہی حاصل کی ختمہ آپ رحمۃ اللہ نے ایف اے کہتے ہیں 12ویں تک کی تعلیم کو اور بی اے 14ویں تک کی تعلیم کی ڈگری گورنمنٹ کالج لاہور سے حاصل کی اور پھر اعلیٰ تعلیم کے لیے انگلستان چلے گئے ختمہ آپ رحمۃ اللہ نے پاکستان کا تصور پیش کیا اور اپنی شاعری کے ذریعے برصغیر کے مسلمانوں کو آزادی کا پیغام دیا آپ رحمۃ اللہ نے بچوں کے لیے بہت سی نظمیں لکھیں ختمہ جن میں پہاڑ اور گلہری ماں کا خواب بچے کی دعا شامل ہیں آپ رحمۃ اللہ کی وفات 21 اپریل 1938 کو ہوئی آپ رحمۃ اللہ کا مزار لاہور میں ہے یہ ہمارا آج کا مضمون تھا آپ اس کو اچھے سے یاد کریں گے اور یاد کرنے کے بعد اپنی اردو کی کاپی پر زبانی لکھیں گے اوکے اللہ حافظ بچوں